قل يا أهل الكتاب، قال النبي صلى الله عليه وسلم كهديك أي أهل الكتاب، هل تنقمون بالله منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبل وأن أكثركم فاسقون؟ أي أهل الكتاب، أي يهود النصارى، تمہیں ہم سے کیا دشمنی ہے؟ کس بات کا ہم سے انتقام لیتے ہو؟ صرف اسی بات کا کہ ہم ایمان لے آئے ہیں اللہ پہ اور اس کتاب پہ جو ہم پہ نازل ہوئی، قرآن پہ، اور ان سب کتابوں پہ جو ہم سے پہلے نازل ہو گئی؟ یہی ہمارا قصور ہے، اس وجہ سے تم ہمارے ساتھ لڑ رہے ہو۔ وَأَنَّا أَكْثَرَكُمْ فَاسِقُونَ، اور حقیقت یہ ہے کہ تم میں سے اکثریت لوگوں کی جو ہے وہ باقی ہیں، گناہگار ہیں، اللہ کے حکم کی نافرمان ہیں۔ قل، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے فرما دیجئے، هَلْ أُنَبِّئُكُمْ بِالشَّرِّ مِنْ ذَلِكَ مَثُوبَةً عِنْدَ اللَّهِ، کیا میں تمہیں بتا دوں؟ وہ لوگ جن کا انجام اللہ کے ہاں فاسقوں کے انجام سے بھی بدتر ہے، بتا دوں کیا لوگ ہیں وہ؟ من لعنہ اللہ وغضب علیہ، وہ لوگ جن کا اللہ لعنت برسا دے، جن پہ غضب ناک ہو جائے۔ وجعل منهم القردة والخنازير، اور ان میں سے بندر اور سور بنا دے۔ وعبد الطاغوت، اور وہ لوگ جو کہ طاغوت کی عبادت کریں، ایسے لوگ بنا دے، وہ بننا چاہتے ہو۔ اولئک شر مکانا، یہ وہ لوگ ہیں کہ یہ بہت برے ٹھکانے کے لوگ ہیں۔ وہ اضل عن سواء السبیل، اور سیدھے راستے سے پھٹکے۔ عزیزان گرامی، بنی اسرائیل میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کو اللہ نے یہ سزا دی کہ ان کے چہرے مسخ ہو گئے، اور کتوں، بندروں اور خنزیروں کی شکل بعض دفعہ چہرے مسخ ہو جاتے ہیں، اللہ سے اسی پناہ میں آتے ہیں۔ مجھے معلوم ہے، میں کراچی میں تھا، میرے پاس کچھ طالب علم آئے، میں نے کچھ تصاویر لے لیا، کیونکہ اخباروں میں چھپی ہوئی تصاویر کہ یہ انسان ہے، دیکھ لیجیے ایک تصویر، اسی کی یہ دوسری تصویر دیکھ لیجیے، جو خنزیر بنا ہوا ہے، یہ انسان نے دیکھ لیجیے ایک تصویر، دوسری اسی شخص کی تصویر، بالکل کتے کا شکل، وہی بال، وہی سارا روزارا تو بن گیا، اس کا نقش وہی ہے، شکل بن گئی۔ بس اب بھی لوگ ہوتے ہیں، اور حضرت مولانا امین حسن اصلاحی رحمۃ اللہ علیہ اس آیت کی تفسیر میں کچھ اور لکھتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ بعض لوگوں کے چہرے مسخ نہیں ہوتے، بلکہ چہروں کے مسخ کا وہ اقرار نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں اندر سے دل مسخ ہو جاتے ہیں، انسان دیکھنے میں انسان نظر آتا ہے لیکن اندر سے بھیڑیا ہوتا ہے، وہ اندر سے سانپ اور بچھو ہوتا ہے، اندر سے وہ بندر اور خنزیر یا کتا ہوتا ہے۔ اور اس کا ذکر قرآن مجید میں اور دیکھتے ہوا ہے کہ مسئلہ ان کا مسئلہ، کل اس کی مثال کتے کی ہے، تحمل علیہ اللہ تترک، یا چھوڑ تو بوجھ لا دو تو بھی ہانپے گا، بوجھ نہ لاؤ لا دو پھر بھی ہانپے گا۔ تو بعض دفعہ چہرے مسخ ہوتے ہیں اور بعض دفعہ چہرے مسخ نہیں ہوتے، شخصیت مسخ ہوتی ہے، زندگی کا گزران جو ہے وہ مسخ ہو جاتا ہے سارے کا سارا، اس لیے کہ انسان کی انسانیت جو ہے وہ کیا ہے؟
سويته ونفخت فيه من روحي. میں نے انسان کو اپنے ہاتھ سے بنایا، سوارا، خوبصورت اپنے ہاتھ سے بنایا، اور اس کے بعد فرماتی میں نے اپنی روح میں سے کچھ اس میں پھونک دیا. کسی روح میں سے؟ اللہ کی روح. فرماتی میں نے اپنے نفخ فی من روحی، میں نے اپنی روح میں سے کچھ اس میں پھونک دیا. اور پھر کہا فقعوا له ساجدین، فرشتوں اس کے حضور سجدے میں گر جاؤ. سجدے میں کیوں نہ گرتے بھائی؟ اللہ کی روح موجود تھی انسان کے اندر، اس لیے انسان کا مرتبہ دوستو بہت بلند ہے. انسان کا کافر ہو، فاسق ہو، فاجر ہو، اس کے کفر سے تو نفرت کر لیا کرو، اس کے فسق اور فجور سے تو، لیکن مجرد اس انسان سے، اس کی شخصیت سے کبھی نہیں. کافر کے اندر بھی اللہ کی روح پائی جاتی ہے، وہ بھی سجدہ کروا کے آیا ہے. تو انسان کیا ہے؟ یہ ایک شعلہ نورانی ہے، یہ اللہ کی روح اس کے اندر پڑی ہوئی ہے. اور جب ہم بد احتیاطی کرتے ہوئے، اللہ سے بغاوت کرتے ہوئے اپنی اس روح کو برباد کر لیتے ہیں، تو پھر اندر ہی اندر ہم اپنے آپ کو خود مسخ کر لیتے ہیں. وہ پھر وہ شعلہ نورانی، وہ اللہ کی روح، وہ ختم ہو جاتی ہے. بلکہ اس کی جگہ اندر انسان کی سرشت، اس کی خواص کے اعتبار سے اندر کوئی اور چیز پیدا ہو جاتی ہے. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَقَدْ هُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. یہ لوگ جب اہلِ کتاب کا ذکر ہو رہا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کا یہ طریقہ ہے کہ وہ اپنے حبیب سے بہت پیار کرتے ہیں، اپنے حبیب کی امت کو کہیں ڈانٹنا بھی ہو تو اہلِ کتاب کو ڈانٹ دیتے ہیں، تمہیں یہ صفت ہے، یہ صفت ہے، یہ صفت ہے، خبردار ہم تمہارا یہ حشر کر دیں گے. اور اگر وہی صفتیں امت محمدیہ میں آ جائے تو نام تو نہیں لیتے لیکن خطاب ہی سے ہوتا ہے. خوش طرح باشد کہ سر دل برا گفتہ آیت در حدیث دیگر. بعض لحاظ میں جس سے بات کہی جا رہی ہوتی ہے اس کا نام نہیں لیا جاتا، اس کی طرف اشارہ نہیں کیا جاتا، کسی اور سے خطاب ظاہر کیا جاتا ہے، لیکن بات اصل میں اسی سے ہو رہی ہوتی ہے. یہ اہل کتاب ہمارا خطاب ہے، اگر ان کا یہ رویہ ہو تو پھر ہم کو مسخ کر کے رکھ دیں گے. اور اہل کتاب بھی ہو جائے، اگر اہل اسلام میں سے کسی کا یہ رویہ ہو، اللہ کی سنت تو ہر ایک کے لیے برابر ہے. ابھی آگے چل کے بتائیں گے کہ ہمارا قانون تو پھر سب کے لیے برابر ہے.